خبریں آپ کی خدمت میں پیش ہے کرائم ٹوڈے نیوز۔ معاشرے کی خامیوں کو سرکاری محکموں کی لاپرواہی کو اجاگر کیا جا رہا ہے۔ میں محمد غوث، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ سینٹرل زون پولیس نے بیگم بازار اور فلخانہ میں کیا کاٹن سرچ، آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کل شام سینٹرل زون پولیس نے بیگم بازار فلخانہ علاقے میں 7 سے 9:30 کے درمیان کارڈن سرچ کیا اور وہاں سے 85 گاڑیاں اور 77 موٹر سائیکل، 8 آٹو کو ضبط کیا اور ایک افراد کو اپنی حراست میں لیا۔ یہ کارنامہ سینٹرل زون ڈی سی پی سری جوئل ڈیویس کی زیر نگرانی میں کیا گیا، جس میں 250 پولیس مین نے حصہ لیا۔ محمد ضیاء الدین اور سید ارشد کے ساتھ میں محمد ابراہیم، کرائم ٹوڈے نیوز، حیدرآباد۔ آج بیگم بازار پی ایس لمٹس کے اندر کارڈن اینڈ سرچ سینٹرل زون پولیس کے تھرو ڈی سی پی سر، سینٹرل زون ڈی سی پی سر اینڈ ہیبٹس اے سی پی اینڈ ادر ٹی ایس ایس پی اے آر اینڈ ادر فورس، لوکل فورس، نیئر اباؤٹ 250 فلخانہ ایریا میں کارڈن اینڈ سرچ سسپیکٹس کے لیے اور یہ لوگوں کے کچھ سینس آف سیکیورٹی وہ لوگوں کو دینے کے لیے یہاں کارڈن سرچ کر رہے ہیں۔ اس میں سسپیکٹس جو ہے اس کو وہیں ایپ کے تھرو فنگر پرنٹ چیک کر کے وہاں کے وہیں انہوں سسپیکٹ کا کچھ کیسز میں انوالو ہے کیا وہ بھی وہیں دیکھتے، اور موٹر سائیکلس کا کچھ کیسز میں ہے، اس سے پہلے چالانس کچھ ہے تو وہ بھی دیکھ کے اگر کچھ چالانس ہے تو ان لوگوں کو امیڈیٹ پیمنٹ کرنے کے لیے بتا دیتے، کچھ ڈاکومنٹس ہیں سب ویکلس کو سیز کر کے اسٹیشن کو لے جاتے۔ ویسے یا ہمارے کمشنر صاحب کے جو ٹیکنالوجی امپلیمنٹیشن کے بارے میں جو ہے، ابھی سٹی میں وی آر یوزنگ لاٹ آف ٹیکنالوجی بائی تھرو ٹیپس، اپنا ٹیپس کے تھرو ایم او کرمنل افینڈر کو چیک کرنا، ہاکی اور حیدرآباد کاپ، ایسے ایسی ٹیمس، ایسے انیشیٹوس کو بھی یا امپلیمنٹیشن کے ابھی گھروں میں بھی، ویسے پبلک میں، اسٹیبلشمنٹ میں بھی اس کے بارے میں اویئرنیس لا رہے ہیں اور سی سی کیمراز کے بارے میں بھی اویئرنیس لا رہے ہیں ٹو کریٹ اے سینس آف سیکورٹی امانگ دا پیپل۔ وی آر ڈوئنگ دس آرڈیننس سرچ ود دا سینٹرل زون فورس۔ سچ کی تلاش کا نام کرائم ٹوڈے نیوز۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔